प्रोग्राम हालात हाज़रा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, जब ये पाकिस्तान में इमरान खान की गवर्नमेंट तब्दील हुई थी, उसके बारे में बातचीत करेंगे और किस बंदे ने जो अरशद शरीफ है उसका कत्ल करवाया, कौन ज़िम्मेदार है, ये भी आज के प्रोग्राम में आपको बताने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन का मतलब क्या होता है, इससे बात शुरू करते हैं। जनरल इलेक्शन का मतलब होता है कि ये जनरल के इलेक्शन है और इसे जनरल की मंजूरी के साथ ही बताया जाता है कि इलेक्शन कब है, और फिर जनरल ही बताता है कि वजीर आजम कौन बनेगा। वहाँ पे धांधली के लिए भी ऐसे इंतज़ाम किए जाते हैं कि फलां सीट से किसको जिताना है, किसको हराना है, कहाँ पैसे इस्तेमाल करने हैं और किस तरह लोगों को बेवकूफ़ बनाना है। लेकिन अब मुसीबत एक और बात बन चुकी है कि सोशल मीडिया बड़ी तेज़ हो चुकी है और जनरल जब चाहता है ड्राइवर तब्दील कर देता है, जब चाहता है और देखता है टायर बदलना है तो टायर बदल देता है गाड़ी का, और गाड़ी रमा दमा रहती है। और इसी तरह पाकिस्तान में अरसा दराज से चल रहा है, जब से अयूब खान की गवर्नमेंट आई है या उससे पहले भी शायद। खैर, जो बात अब दूसरी मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि पाकिस्तान में जब इमरान खान की गवर्नमेंट को गिराया गया तो उस वक़्त मैंने आपको एक बात बताई थी, अगर आप मेरे प्रोग्राम पिछले जाके देखें तो उसमें कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगा दिया गया। लोगों ने कहा नहीं जनाब, ये मार्शल लॉ नहीं है, मगर जनाब अली ये सब वहीं से हुक्म आते हैं, किसको आपने गिरफ्तार करना, किसको तशद्दुद करना, किसको एजेंसियों के हवाले करना, किसके कपड़े उतारने, ये हुक्मनामा जब इलेक्शन जनरल है तो ज़ाहिर है वहाँ से ही आएगा ना। अब जो पाकिस्तान में हालात है उसमें जहाँ पे आप अपना दफा नहीं कर सकते वहाँ पे धमकियाँ देनी शुरू कर देते हैं। आज भी इस तरह का बयान एक जारी हुआ है, उसमें कहा गया कि जो हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। अगर आप देखें जो लोग कौम की मुल्क की खिदमत करते हैं उनके ऊपर आवाज़ कोई नहीं उठाता। लोगों को पता चल रहा होता कि ये हमारे मुल्क के मुखलिस लोग हैं, ये मुहिब वतन है और ये हमारे लिए हर वक्त कुर्बानी के लिए तैयार रहते हैं। वहाँ पे लोग अपने जवानों से भी मोहब्बत करते हैं, अपने चीफ से भी मोहब्बत करते हैं, और जहाँ पे आप देखते हैं कि ज़बरदस्ती कोशिश की जाती है कि मेरी इज्जत करो, और फिर ना वो आप करे, सच बोले तो जनाब केस बना दो। इस तरह के बयान जारी किए जाते हैं। होता ये है कि कोई भी चीज़ होती है उसमें ये नहीं कि इस वक्त पाक फौज के तरफ से जो बयान आ रहे हैं, क्योंकि मैंने आज भी प्रोग्राम में कहा था कि उनके लिए तो ये भी गाली है कि उनसे आप पूछ भी नहीं सकते कि आप जनाब ये गवर्नमेंट किस खाते में लेके आए हैं और किस हिसाब से लेके आए। ये भी पूछेंगे तो आप पे बगावत का केस बन जाता है। तो इसलिए ये ज़रूरत नहीं किसी को पूछने की। लेकिन मैं आपको वैसे दूसरे मुल्कों की बात कर लेते हैं, तुर्की की कर लेते हैं। तुर्की में आपने देखा कि किस तरह अवाम जो है वो अपने जो उस वक्त जो तुर्की में मसला बना था तो टैंकों के सामने लेट गई थी, क्योंकि वो जमहूरियत थे, बड़ी मुश्किल में उन्होंने जमहूरियत हासिल की, और जब जमहूरियत उन्होंने हासिल की और उनको बंदा भी एक अच्छा मिल गया तो मुल्क ने तरक्की की। कभी कोई पाकिस्तानी जो तुर्की में है वो बताएं कि वहाँ पे कैसी ज़िंदगी है तो आपको इल्म हो जाएगा। वहाँ भी कोई तेल के कुएं नहीं निकल रहे, कोई सोना चांदी वहाँ नहीं निकल रहा, और कोई ऐसी चीज़ भी नहीं है, सिर्फ एक लीडर अच्छा मिल गया। वहाँ जनरल इलेक्शन को बताया गया कि अब जनरल इलेक्शन काफ़ी हो गई, यहाँ पे अब दूसरे इलेक्शन जमहूरी इलेक्शन करवाते हैं, तो तब्दीली आ गई। इसके बाद कौम जो है वो खुद इज्जत करती है अपने जवानों की, अपने शोहदा की। अगर कौम को पता हो कि इन्होंने बाकी खिदमत की है, मैंने कई दफ़ा जिक्र किया, आज भी
کوئی شہید اگر میں دیکھتا ہوں، تصویر دیکھتا ہوں، تو میں سلام اسے پیش کرتا ہوں۔ میں نے کئی دفعہ آپ کو بتایا کہ 65 کی جنگ میں جو شہداء تھے انہیں جتنی عزت دی گئی آپ کے علم میں ہے، اس کے بعد بھی بے شمار ہمارے جو شہید ہیں انہیں عزت دی گئی۔ اب اس میں آپ زبردستی کہتے ہیں جناب بس کیس بنا دو، کیس بنا دو، ان کو پکڑ لو، ان کو مار دو، ان کے لیے زمین تنگ کر دو۔ یہ آج کل پاکستان میں چل رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ ہم سیاست میں حصہ نہیں لیتے۔ وہ بھی تھوڑا برداشت کا مادہ بھی رکھو، آج میڈیا ہے، سوشل میڈیا، 10 کو 20 کو 30 کو پکڑ لو گے، کتنے لوگوں کو پکڑ لو گے؟ اب سارے لوگ کینیا میں تو نہیں بیٹھے ہوئے نا، اور بھی لوگ ادھر ادھر کینیا تک تو چلو آپ کے ہاتھ پڑ گئے، جس نے بھی ان کو مروایا یہ بھی ابھی آپ کو میں بتاتا ہوں، ارشد شریف کو۔ یورپ میں بھی دنیا بیٹھی ہوئی، امریکہ میں بیٹھے ہوئے، ہر جگہ پہ بیٹھے ہوئے، آپ ہر جگہ پہ کارروائی کر سکتے، مگر یہ بتائیے کہ اس سے یہ مسئلے حل ہوتے ہیں؟ اگر ارشد شریف کی موت کے ساتھ پاکستان کے مسئلے حل ہو گئے ہوں تو مجھے بتائیے سوری، اگر تو کوئی فائدہ ہوا ہے آپ کو، اگر ایک بندے کی شہادت سے سوشل میڈیا پہ آپ کی بلے بلے ہوئی ہو، اگر عمران خان کی مقبولیت میں کمی ہوئی ہو، اگر صحافی برادری میں اور جوش نہ آیا ہو، پھر تو میں مانتا ہوں جناب آپ نے بڑا اچھا کیا تھا۔ ایک چیز کا اس میں میں اضافہ کر دیتا ہوں کہ پاکستان کے آج بڑے بڑے لوگ افسوس کا کر رہے ہیں اظہار، جو امارات میں خط لکھا گیا کہ ارشد شریف کو ہمارے حوالے کیا جائے، واپس بھیجا جائے، اس خط پہ کس کے سائن تھے؟ آپ کے یہ وزیر خارجہ بلاول کے۔ کبھی آپ لوگوں نے سوچا تھا کہ آپ کے اتنی بری قسمت ہوگی کہ آپ کو وزیر خارجہ اس طرح کا بندہ ہوگا؟ کبھی غور کیا تھا؟ یہ ہماری بدقسمتی ہے، پاکستان کی بدقسمتی ہے، اسے سمجھ، قوم کی بدقسمتی ہے، اس کے دقت ہے جس پہ سامنے آ گئی۔ اور پاکستان میں جو حالات پیدا کیے گئے صحافی برادری پہ، آج عمران خان نے بھی کھل کر اس کا اظہار کیا، اور لانگ مارچ کا بھی اس نے کہا کہ جمعے کو میں 11 بجے ہم لاہور لبرٹی مارکیٹ اکٹھے ہوں گے۔ مقصد یہ ہے کہ ارشد شریف پر جب حملہ کیا گیا، گولی ماری گئی پولیس نے، تو یہ نوبت کیوں پہنچی؟ آپ غور کریں، کوئی بندہ اگر خودکشی کرتا ہے تو اس کی بھی انکوائری ہوتی کہ یہ اس نوبت تک کیسے پہنچا ہے کہ یہ خودکشی تک پہنچ گیا، اور یہ حالات کیوں پیدا ہو گئے، اسے خودکشی کرنی پڑی۔ بڑا ایک اہم سوال ہے، ظاہر ہے کوئی بیوقوف تو نہیں، ویسے تو نہیں خودکشی کر لیتا۔ اسی طرح میں اب آپ کو بتاتا ہوں کہ ارشد شریف کا قاتل کون ہے، کیونکہ لوگ اس وقت فوج کی طرف سے بھی یہ بیان ہے کہ یہ الزامات لگا رہے ہیں۔ بندہ مروانا کینیا جیسے ملک میں کوئی بڑا پرابلم نہیں ہے، وہ ان کی پولیس ہمارے سے 10 ہاتھ آگے حرام خور ہے ہمارے، اور ان کے مطلب 1/10 کا فرق ہے۔ یہ حساب لگا لیں کہ ہمارے تو کہتے ہیں نا کہ رشوت وہ جو پینچر لگا رہا ہے اس کو دیکھا ہے وہ خود ہی پکڑ لیتے، اتنے نڈر ہیں۔ اور آپ کو پتا کینیا، نروبی، وہاں کی جو حالت ہے وہ بھی آپ کے علم میں، اور وہاں پہ آپ پولیس، اگر آپ اپنے ملک کے پولیس والے کو خرید سکتے ہیں، اگر آپ کے بڑے بڑے لوگ امریکہ خرید سکتا ہے، اور گورنمنٹ تبدیل کر دی جاتی ہے، ایسی گورنمنٹ آ جاتی ہے جن پہ اتنے بڑے الزامات ہیں، ایک بریک لیتے، بریک کے بعد بات چیت چلتی ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمیں فالو کیجئے، ٹک ٹاک پر بھی اور فیس بک پر، یوٹیوب پر بھی سبسکرائب کریں، اور اپنے دوستوں کو بھی بتائیں کہ صرف ایک ہی چینل ہے جہاں پہ سچ اور حق کی بات کی جاتی ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہاں کے پولیس والے کو نہیں آپ خرید سکتے؟ میرا خیال ہے وہاں کے چیف کو آپ خرید سکتے ہیں، وہاں کے صدر کو خرید سکتے ہیں، اور اتنا بڑا ہے وہاں کوئی کام نہیں ہے کسی کو خریدنا۔ جو بھی چیزیں سامنے آ رہی اس پہ بے شمار لوگ باتیں کر چکے ہیں کہ یہ کس طرح حادثہ پیش آیا۔
مگر میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اصل قاتل کون ہے۔ اصل قاتل وہی ہے جس نے ارشد شریف کے لیے زمین تنگ کی، جس نے جھوٹے مقدمات بنوائے، جس نے آپ وہ آج وہ لوگ آ کے میڈیا پہ کسی کی قمیض پھٹی ہو نا تو اس کو یہی فکر ہوتی ہے کہ یار کوئی لوگ دیکھ رہے ہیں۔ آج یہی حالت ہوئی ہے، آج بیانات دیے جا رہے ہیں بڑی سرکار کی طرف سے کہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ اصل ذمہ دار وہ ہیں، میں آپ کو بتاؤں۔ پھر اس پہ جھوٹے کیس بنائے، پھر اسے کے لیے پاکستان چھوڑنے کے لیے کہا گیا، پھر وزیر خارجہ کو کہا گیا کہ لیٹر لکھ دو۔ وزیر خارجہ کے پاس تو اتنی عقل ہی نہیں ہے آپ کے پاس، اس میں تو اتنا شعور ہی نہیں ہے کہ وہ خط لکھتا کہ ارشد شریف وہ سندھ میں رہتا ہے، اس کو کوئی دلچسپی نہیں اس کے ساتھ اتنی تھی، اسے خط لکھوایا گیا اور پھر کینیا بھجوایا گیا۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ جو مریم کے بیانات آ رہے ہیں وہاں سے جو تکلیف دہ باتیں نکل رہی ہیں، میں ان کو دہرانا نہیں چاہتا کیونکہ سستی بندے کی بات کر کے اس سے آپ اپنا بھی معیار خراب کر لیتے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ ان کا مقصد تھا کہ اس بندے کو شہید کیا جائے گا تو دوسروں کو میسج چلا جائے گا، اور شہید جنہوں نے کروایا اب آپ خود وہاں تک پہنچ سکتے ہیں۔ میں نے بڑا آسان راستہ آپ کو بتا دیا، میں کسی کا نام نہیں لیتا کیونکہ پھر ہمارے بڑی سرکار آ کے تو وہ بتائیں گے کہ جو لوگ ہمارے خلاف بات کر رہے، میں نے کسی کا نام نہیں لیا۔ جب آپ اپنے ملک کے شہریوں کو تحفظ نہیں دے سکتے، جب آپ جھوٹے مقدمات بناتے ہیں، جب آپ ایسے کام کرتے ہیں جو مکار، فریب اور جھوٹ پر ہوتے ہیں، تو آپ کے شہری آپ کا ملک چھوڑ کے چلے جاتے۔ آپ تو اپنے جو ملک کے شہری ان کو آج تک انصاف نہیں دے سکے، تو آپ نے کینیا سے کہاں سے انصاف لینا ہے؟ یہ ڈرامے بازی جو ہمیں بتا رہی ہے کہ وہ خط لکھا ہے، یہ کیا ہے، وہ کیا ہے۔ دنیا بہت تیز ہو چکی ہے سرکار، دنیا کو بڑی سمجھ آ چکی ہے، اب ان کو بیوقوف میرا حال نہیں آپ بنا سکتے، بند کریں۔ میں نے آج صبح بھی پروگرام میں کہا تھا کہ دیکھیں موت تو آنی ہے، یہ تو نہیں کہ کسی نے بچ جانا ہے۔ اگر ارشد شریف کی شہادت ہوئی ہے تو اگلے 2 سال میں دیکھنا یہ جتنے لوگ ہیں ان میں سے کئی اور بھی لڑک جائیں گے، کئی مر کھپ جائیں گے، کسی کی سپاری دی جائے گی، کسی کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے موت آ جائے گی، کوئی ذلیل ہو کے مر جائے گا، کوئی خوار ہو کے مر جائے گا۔ اگلے 2 4 5 سال میں آپ دیکھ لیجیے دنیا میں کتنے لوگ مر جاتے ہیں، مگر عزت کتنے لوگوں کو ملتی ہے موت کے بعد؟ یہ ہے سوال۔ کتنے لوگوں کو لوگ عزت کے ساتھ یاد کرتے ہیں؟ کتنے لوگوں کے لیے اس وقت ارشد شریف کے بچوں کے لیے دعائیں نکل رہی ہیں؟ کتنے لوگوں کے لیے ان کے دل میں ہمدردی پیدا ہوئی ہے؟ یہ ہے سوال اصل میں۔ مرنا تو کسی میرا خیال بچنا ہی نہیں کسی نے اس دنیا میں۔ اگر آپ دیکھ لیں تو کتنی لمبی دنیا چل رہی، کب سے چل رہی ہے، کروڑوں لوگ آئے دنیا میں، سب مر کھپ گئے۔ کسی کو موت آ جاتی ہے، آگ میں آ جاتی ہے، کسی کو پانی میں آ جاتی ہے۔ یہ سوال ہیں بڑے۔ تو مقصد میں جو بتا رہا ہوں آپ کو کہ پاکستان میں جب آپ اپنے اتنے بڑے صحافی کو وہاں رہنے کے لیے جگہ نہیں دیں گے، اور مجھے تو اب پتہ چلا کہ ہمارے صحافی جو ایماندار ہیں وہ بیچارے کتنے معصوم ہیں کہ ان کے پاس ویزے بھی نہیں کسی ملک کے ہوتے۔ ہمارے پاس ہے، جب میں اپنا دیکھتا ہوں تو میں تو شکر کرتا ہوں، میں تو پتہ نہیں 150 ممالک میں مجھے ویزے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کسی ملک میں بھی جا سکتا ہوں، کوئی پوچھنے والا نہیں مجھے۔ تو مجھے بڑا دکھ ہوا کہ یہ دیکھیں یہ آپ کے پاسپورٹ کی ویلیو ہے۔ یہاں بڑا ایک اہم سوال میرے ذہن میں آیا کہ اتنی عزت پاکستان کے پاسپورٹ کی ہے کہ وہ ملک صرف بغیر ویزے کے ان کو آنے دیتا ہے جو 10 ساتھ آگے ان سے بھی آگے ہے۔ کیا یار زبردست، بڑی عزت بنائی آپ نے پاکستان کے پاسپورٹ کی، بڑی ویلیو ہے۔ یعنی کہ جہاں جرائم ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا پتہ ہی نہیں چلتا، ہمارے بھی نہیں چلتا، تو ایسے پتہ نہیں بتا رہا تھا کہ 3 ممالک ہے پتہ نہیں دنیا میں، کسی کے پاس انفارمیشن ہو تو کامنٹس میں لکھے کہ ماشاءاللہ اتنی عزت ہے ہمارے پاسپورٹ کی۔ اور اگر آپ میرے سے پوچھیں میرے پاس جو پاسپورٹ ہے تو وہ لوگ مسلمان نہیں ہیں، ان کو اسلام کا کوئی پتہ نہیں ہے، ایماندار ہیں،
दुनिया में उनका नाम है, उनकी इज्जत है, और वो आप पासपोर्ट जिसके पास भी है वो लेता है, टिकट लेता है और कहीं पे भी चला जाता है, कोई उसको नहीं पूछता कहाँ से आए हो, कोई किसी की जरूरत ही नहीं किसी मुल्क की भी। और जहाँ पे वीज़ा भी लेना होता है वो भी आसानी से मिल जाता है, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है वो वाला भी। इसलिए मैंने आपको बताया कि ये हमारे जो बयानात दे रहे हैं कि उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई करें, ये आपके पासवर्ड की इज्जत है जो मैंने आपको बताई है, और फिर आप बाकी खुद हिसाब लगा लें। तो सवाल ये है कि कौन बंदे थे ये जिन्होंने अरशद शरीफ के लिए ज़मीन तंग की थी। अब आए ना सामने बताएं, जिन्होंने झूठी FIR काटी थी। वैसे तो हमारा सुप्रीम कोर्ट रात 12 बजे मंडी लगा के बैठ जाता है, कभी इनके लिए भी कोई सोमोटो शोटो लिया कि नहीं लिया, या पता ही नहीं कि ले ही नहीं सकते। कोई सहाफ़ियों के लिए जो ईमानदार है उनके लिए भी कभी सुप्रीम कोर्ट में आवाज़ उठी है? मुझे नहीं पता है, अगर आपके इल्म में हो तो कमेंट्स में लिख दे। तो ये वो हालात पाकिस्तान में पैदा किए गए हैं जो आने वाले दिनों में खून खराबा लेके आएंगे। इमरान खान ने कहा तो पुरअमन है, मगर ये भी उसने कह दिया ये शरारत करेंगे, और शरारत में ये क्या काम डालेंगे कि मुल्क में इंतशार फैले। पिछले दिनों राना सनाउल्लाह ने कहा था नून लीग के वो चंद जो लोग हैं वो भी बाहर निकले, ताकि उसका मकसद था कि PTI वाले उनको कटापा लगाए, उनका मक्कू ठप्पे, और फिर मुल्क में इंतशार शुरू हो जाए। ये है असल में जो गेम डालना चाहते हैं नून लीग वाले। सिंध से पुलिस मंगवाई गई है, आप देख लें। अगर सिंध के पार्लियामेंट पे कब्जा कर लेंगे तो फिर सिंध में कहाँ से पुलिस आएगी, फिर फौज जाएगी। पाकिस्तान में माहौल ऐसा बनाया जा रहा है कि मार्शल लगाया जाए। अभी तो पुरअमन है, मगर फर्ज करे जिस तरह श्रीलंका में हुआ तो फिर क्या होगा, फिर आप क्या कर सकते हैं। बेशुमार लोग धमकियां दे रहे हैं आके, उन्हें भी होश के नाखन लेने चाहिए। अगर वो कह रहा पुरअमन एहतजाज है तो आपको इस्लामाबाद खोलना चाहिए, वहाँ कंटेनर लगा के मुसीबत डाली हुई है शहरियों के लिए। अच्छा तमाशा लगा हुआ है। हमारी इज्जत कैसे करेंगे लोग? वो जो वैसी हैं वहाँ, वो हमारी इज्जत करेंगी? उनको पता कि ये तो रोज़ इनका कुतखाना पड़ा ही रहता है, इनके तो रोज़ ही ये हालात होते हैं। तो ये चंद चीज़ें मैंने आपको बताई हैं कि वही लोग जिम्मेदार हैं जिन्होंने अरशद शरीफ को, देखिए बुनियादी तौर पे देखना चाहिए कि कौन जिम्मेदार है। और फिर इनका ये मकसद था कि दड़ा के मारेंगे, मगर इनको पता नहीं था कि अल्लाह ताला ने उसको ज़्यादा इज्जत देनी। अब जिन्होंने मरवाया उनके मुंह से भी लोगों के सामने तो निकल ही रहा ना, चाहे वो झूठ ही बोल रहे आगे, वो भी तो कह ही रहे ना कि अल्लाह ताला उसे जन्नत नसीब करे। अंदर से तो वो बेड़ी के हैं, मगर ऊपर से अल्लाह ताला उनसे मजबूरन उन्हें कहना पड़ रहा है। इससे बड़ी खुशकिस्मती अरशद शरीफ के लिए क्या होगी? अल्लाह वो ना भी के तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरे अगर बस में होता तो मैं तो इन लोगों को, जिस तरह मरियम औरंगज़ेब आई थी, दरवाज़ा ही नहीं खोलना था कि चलो दौड़ो इधर से, ज़रूरत ही नहीं तुम्हारी मनहूस शक्लों की यहाँ आने की, अफसोस करने के लिए। अगर मैं होता तो मैं आपको सही बता रहा हूँ, नाम शहबाज शरीफ या जितने चोर डाकू, इनके अफसोस में क्या रखा हुआ है? मेरा नहीं ख्याल कोई इनकी अफसोस से अरशद शरीफ की रूह को कोई फ़ायदा पहुँचेगा। बेशुमार नेक दुनिया है, नेक लोग है। जिस तरह अब साहब उसका बच्चा है बददुआएं दे रहा था, इनका भी बेड़ा गर्क होगा। ये नहीं होता कि किसी न किसी रंग में कबूल हो जाती है। आज मुशर्रफ की मिसाल मैं आपको देता हूँ, किस तरह उसकी मौत आ रही, कितनी दर्दनाक मौत है। तकलीफ में 1 मिनट नहीं गुजरता इंसान का। तो ये चंद चीज़ें मैंने आपको बताई है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ।